پڑ رہی ہے. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ نیکیوں والی، عافیت والی، روزوں والی، سجدے والی لمبی عمر عطا فرمائے. اب وہ سوچے کہ جس کی عمر تو ہے 50 سال کا ہو گیا ہے، کوئی 40 سال کا ہو گیا ہے، کوئی 60 سال کا، نمازیں ہیں کہ نہیں، روزے ہیں کہ نہیں، سجدے ہیں کہ نہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہر گزرنے والا دن، سمجھو میری بات، ایکچولی لوگ برتھ ڈے مناتے ہیں، بڑی خوشیاں مناتے ہیں، بھائی 15ویں برتھ ڈے تو، 20ویں برتھ ڈے تو، 25ویں برتھ ڈے. اگر غور کریں نا تو یہ ایک سال آپ کی زندگی کا کم ہو گیا ہے. آپ تو برتھ ڈے انجوائے کر رہے ہیں لیکن ایکچولی آپ کی زندگی سے ایک سال کم ہو گیا. زندگی کیا ہے؟ زندگی برف کی سل ہے. ہماری میمنی بھی کہتے ہیں برف کی پارٹ، بلاک کہہ لیں برف کا. ہم سب کو ایک برف کا بلاک دے دیا گیا ہے. جتنے یہاں بیٹھے نا ہم سب کے، سمجھ لو ہاتھ میں ایک برف کی لادی ہے،